آئیے ہم ارواح عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا مولانا محمد وبارك سلم صلوا عليه صلاه وسلام دائما ابدا يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اشتياق قلم سے شہبازی علیہ رحمہ کی لکھی ہوئی منقبت سماعت فرمائے. کعبہ عارفہ قبلہ اولیاء رسول محرم کا ہے معجزہ تو رسول محرم کا ہے معجزہ غوث اعظم بیا غوث اعظم نعرہ تکبیر اللہ اکبر. آپ نے بولو کب بولو گے میں بولو نعرہ تکبیر اللہ. ایک ہاتھ امام حسن کے نام پر ایک امام ایک ہاتھ دو رہے امام حسین کے نام پر بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت پنج تل کا پانچ نعرہ ایک نعرہ پنج تل کا پانچ نعرہ ایک نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کعبہ عارفہ قبلہ اولیاء غوث اعظم دیا دیکھیں رنگ جو غم سے شکستہ مجبور ہوں رنگ جو غم سے شکستہ مجبور ہوں سخت حالات ہیں سخت رنجور ہوں سخت حالات ہیں سخت رنجور ہوں رنج غم سے شکستہ ہوں مجبور ہوں سخت حالات ہیں سخت رنجور ہوں میری جانب